नाजरीन 46 साल बाद कि सहाबी कब्र खोली तो क्या मुजज़ा हुआ जिसे देखकर हजारों लोग मुसलमान हो गए। नाजरीन हमारी आज की वीडियो का मौजू भी यही होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। यजीद बिन अब्दुल कमवी के दौर हुकूमत में जब रोजा मुनव्वरा की दीवार गिर पड़ी और बादशाह के हुक्म से नई बुनियाद खोदी गई तो नागहानी बुनियाद में एक पहले फुले 6-7 नून उन्ना नजर आया। लोग घबरा गए और खैर किया कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पायत मुबारक है। लेकिन जब साहब रसूल अरूब बिन ज़बीर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने देखा और पहचाना तो कसम खा के फरमाया कि ये हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुक़द्दस पाँव नहीं बल्कि ये अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का कदम शरीफ है। ये सुनकर लोगों की घबराहट और बेचैनी को सुकून मिला। बुखारी 1/186 दो हज़रत तलहा बिन अबीद रज़ी अल्लाह अन्हुमा को शहादत के बाद बसरा के करीब दफन किया गया मगर कब्र नशीब में होने की वजह से कभी कभी पानी में डूब जाती थी। आपने एक शख्स को बार बार ख्वाब में आकर अपनी कब्र बदलने का हुक्म दिया। चनाचे इस शख्स ने 10,000 दरहम में एक सहाबी रजी अल्लाह ताली का मकान खरीद कर उसमें कब्र खोदी और हजरत तलहा बिन अबीद रजी अल्लाह अन्हुमा के मुकद्दस जिस्म को पुरानी कब्र से निकाल कर इस कब्र में दफन किया। काफी मुद्दत गुजर जाने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह आपका मुकद्दस जिस्म सलामत और तरोताजा था। किताब बशरा मुबशरा सश 245 3 हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने दूर हुकूमत में मदीना मुनव्वरा के अंदर नहरें खोदने का हुक्म दिया। एक नहर हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु के मज़ार अक़दस के पहलू में निकल रही थी। लाइल्मी में अचानक नहर खोदने वाले का फावड़ा आपके कदम मुबारक पर पड़ गया और आपका पाँव कट गया और उसमें से ताज़ा खून बह निकला। हालांकि आपको दफन हुए 46 साल गुजर चुके थे। हजता अल्लाह 2/764 बवाला के साथ 4 हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु का जिस्म मुबारक 2 मरतबा कब्र से निकाला गया। पहली बार दफन के 4 माह बाद निकाला गया तो वो इस हालत में थे जिस हालत में दफन किया गया था। बुखारी 180 हाशिया बुखारी हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने दूसरी मरतबा 46 बरस के बाद अपने वालिद मजदजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु की कब्र खोल के उनके जिस्म को निकाला तो मैंने उनको इस हाल में पाया कि अपने जख्म पर हाथ रखे हुए थे। जब उनका हाथ उठाया गया तो जख्म से खून बहने लगा। फिर जब हाथ जख्म पर रख दिया गया तो खून बंद हो गया। उनका कफन जो एक चादर का था बदस्तूर सही व सालिम था। हज ताब अल्लाह अलमीन 2/764 बवाला बभी की 5 गायबा ये वाक़या 20 सुलहजा 1351 हिजरी में पेश आया। वाक़या यह है कि एक रात शाह राक ने साहब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हज़ीफ़ा अल यमानी रज़ी अल्लाह अन्हु को देखा जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार सहाबी के तौर पर मशहूर हैं। आप रज़ी अल्लाह ने ख्वाब में फरमाया कि मेरे मज़ार में पानी और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु के मज़ार में नमी आना शुरू हो गई है। इसलिए हम दोनों को असल मकाम से मुंतकिल करके दरियाए दजला से जरा फासले पर दफन कर दिया जाए। उमूर सल्तनत में मशगूल शाहराब दिन के वक्त ये ख्वाब भूल गए। दूसरी शब उन्हें फिर यही इरशाद हो और अगली सुबह वो फिर भूल गए। तीसरी शब हजरत हजीफा अल यमानी रजी अल्लाह अन्हु ने अरब के मुफ्ती आजम को ख्वाब में इसी वर्ष से हिदायत की। नेज फरमाया कि हम 2 रातों से बादशाह से भी कह रहे हैं लेकिन वो मसरूफियत में भूल जाता है। अब तुम बादशाह को इस तरफ मुतवज्जे करवाओ, इससे कहो कि हमें मौजूदा कब्रों से मुंतकिल कराने का फौरी बंदोबस्त करे। चुनांचे मुफ्ती आजम ने वजीर आजम नूरिया सईद पाशा को साथ लेकर बादशाह से मुलाकात की और अपना ख्वाब सुनाया। शाह अराब ने कहा कि आप किस सिलसिले में फतवी दे दें। मुफ्ती आजम ने सहाबा कराम के मज़ारात को खोलने और उनको मुंतकिल करने का फतवी दी दिया। ये फतवी और शाह अराब का फरमान अखबारात में शाया कर दिया गया जिससे तमाम दुनियाए इस्लाम में जोश व खरोश फैल गया। राइटर और खबर रसा इदारों ने इस खबर की दुनिया भर में तशहीर कर दी। हज के मौके पर दुनिया भर के बेशतर ममालिक से शाह अराब के नामला तादाद हुतूत शिरकत के लिए पहुंचना शुरू हो गए। इस मौके पर हुकूमत अराब ने खास तौर पर कस्टम और रुपए की तमाम पाबंदियां खत्म कर दी। हत्ती के पासपोर्ट की कैद भी न रखी। मदाइन जैसा छोटा कस्बा इन दिनों 10 रोज के अंदर ही अंदर आबादी और रौनक के लिहाज से दूसरा बगदाद बन गया। तुर्की और मिस्र से खास तौर पे सरकारी वफूद आए। इन 10 दिनों में जिन जिन खुश नसीब लोगों की किस्मत में उन बुजुर्गों की जियारत लिखी थी
وہ پہنچ چکے تھے۔ ایک اندازے کے مطابق اس وقت 5 لاکھ لوگوں نے شرکت کی۔ پیر کے روز 12 بجے کے بعد مزارات مقدسہ کھولے گئے۔ معلوم ہوا کے مزار میں نمی پیدا ہو چکی تھی۔ پہلے حضرت حذیفہ الیمانی رضی اللہ عنہ کے جسم مبارکہ کو کرین کے ذریعہ دستر اٹھایا گیا کہ ان کا مقدس جسم کرین پر نصب کیے گئے۔ اسٹریچر پر خود بخود آ گیا۔ کریں سے اسٹریچر کو الگ کر کے شاہ عراق، مفتی اعظم عراق، وزیر مختار جمہوریہ ترکی اور شہزادہ فاروق مصر کے ولی عہد نے کندھا دیا اور بڑے احترام سے ایک شیشے کے تابوت میں رکھ دیا، اور اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے جسم مبارکہ کو نکالا گیا۔ الحمدللہ دونوں اصحاب رسول رضی اللہ عنہم کے اجسام مقدسہ ان کے کفن ہتی کے ریش مبارک کے بعد تک بالکل صحیح سلامت تھے۔ اجسام مبارکہ کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا تھا کہ ابھی شاید انہیں رحلت فرمائے، چند گھنٹے سے زائد کا وقت نہیں گزرا۔ سب سے عجیب بات تو یہ تھی کہ ان دونوں مقدس ہستیوں کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں اور ان میں ایک عجیب چمک تھی۔ کئی لوگوں نے چاہا کہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھیں، لیکن ان کی نظریں اس چمک کے آگے ٹھہرتی ہی نہ تھیں۔ بڑے بڑے ڈاکٹرز یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ ایک جرمن ماہر چشم جو بین الاقوامی شہرت کا حامل تھا، اس تمام کاروائی میں بڑی دلچسپی لے رہا تھا۔ اس منظر سے اتنا بے اختیار ہوا کہ آگے بڑھ کے مفتی اعظم سے یہ کہتے ہوئے کہ مذہب اسلام کی حقانیت کا اس سے بڑھ کے اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے، الحمدللہ مسلمان ہو گیا۔ عراقی فوج نے باقاعدہ سلامی پیش کی۔ اس کے بعد بادشاہوں اور آئین نامے الف 674 کے کندھوں پر تابوت اٹھے سین پھیرے الف 674 اور عالی حکام کو بھی یہ شرف حاصل ہوا۔ اس کے بعد ہر شخص جو وہاں موجود تھا اس سعادت سے مشرف ہوا۔ کم و بیش اسی سال قبر ہونے والا امام افروز واقعہ تقریباً 20-25 سال تک بارہا اردو جرائد میں شائع ہوتا رہا ہے۔ ایک بزرگ گزرے ہیں، شاہ بقی الدین میں مخلد فرماتے ہیں، میری 19 سال عمر تھی، میں نشاپور میں پڑھا کرتا تھا۔ میرے اندر علم کا بڑا ذوق تھا۔ ایک استاد کے پاس جب میں پڑھنے گیا تو میرے استاد مجھے فرمانے لگے کہ بیٹے تیرا ظرف بڑا ہے اور میرا علم چھوٹا ہے، تو کسی بڑے عالم کے پاس جاؤ۔ میں نے استاد سے کہا کہ کہاں جاؤں؟ کہنے لگی اگر ہو سکے تو بغداد شریف چلا جا، امام احمد بن باللام رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ، وہ حدیث کے حافظ ہے۔ کہتے ہیں میں نشاپور سے نکلا تو بحری راستے کے ذریعے جانے لگا۔ جب جہاز میں بیٹھا تو راستے میں طوفان آ گیا۔ طوفان اس تیزی کے ساتھ آیا اور اتنے دن جاری رہا کہ ہمارے جہاز کی سمت ہی بدل گئی، گویا جانا ادھر تھا تو جہاز کا منہ ادھر ہو گیا۔ فرماتے ہیں جا کے کسی کنارے ہم اترے، وہاں پتہ چلا کہ جس جزیرے پہ ہم اترے ہیں یہاں سے اگر پیدل جائیں گے تو سوا مہینے میں بغداد پہنچیں گے۔ میں وہاں سے پتے کھاتا ہوا چلا، سوا مہینہ لگا میں بغداد شریف پہنچا، اور جب پوری جدوجہد کر کے وہاں پہنچ گیا تو پتہ چلا کہ امام احمد بن باللام رحمت اللہ علیہ کا تو مدرسہ ہی بند ہو گیا، ان کے جمعہ پڑھانے پہ پابندی لگ گئی ہے۔ وقت کا بادشاہ ناراض ہو گیا ہے۔ میں امام صاحب کو تلاش کرنے لگا تو مجھے پتہ چلا کہ امام صاحب کو نظر بند کر دیا ہے۔ میں نے وہاں پہنچ کر لوگوں سے کہا کہ تم قریب نہ جانا، بس مجھے بتا دینا کہ امام صاحب کا گھر کہاں پر ہے۔ تو ایک شخص نے مجھے کہا کہ میں انجلی کا اشارہ نہیں کروں، ان کا اشارہ کروں گا کیونکہ حالات بڑے خراب ہیں۔ کہتے ہیں اس نے ان کے اشارے سے بتایا کہ وہ سامنے گھر امام صاحب کا ہے۔ میں واپس آ گیا، ساری رات سوچتا رہا کہ امام صاحب کے گھر کیسے جانا ہے۔ پھر مجھے ایک تجویز سمجھ میں آئی۔ صبح جب میں اٹھا تو میں نے سر سے پگڑی اتاری، اپنے بالوں میں ہاتھ ڈال کے بال بکھیر کیے، پھر میں نے اپنی قمیص کو تھوڑا سا ایک جگہ سے پھاڑا، تھوڑا سا دوسری جگہ سے ٹخنوں کے قریب پھاڑا، اور تھوڑی سی تہمت کو بھی پھاڑا۔ ہاتھ میں نے کاسہ پکڑا، پرانے کپڑے پہن کے بغداد کی گلیوں میں کبھی ادھر پھرتا رہا۔ چلتے چلتے اجرکم علی اللہ، اللہ کے نام پر دے، دو کنارے لگاتا ہوا میں امام صاحب کے گھر پاس پہنچا۔ وہاں سپاہی کھڑے تھے، میں نے ان سے کہا اجرکم علی اللہ، انہوں نے میرے کاسے میں ایک ایک دینار ڈالا۔ آگے امام احمد بن باللام رحمت اللہ علیہ کا دروازہ آیا تو دروازے پہ کھڑے ہو کے اجرکم علی اللہ کہتے ہوئے میرا جوش ہی بدل گیا۔ امام صاحب نے دروازہ کھولا، خوبصورت امامہ اور خوبصورت چہرہ، ان کا چہرہ دیکھا تو میرے آنسو نکل گئے۔ امام صاحب نے جب ایک دینار میرے پیالے میں ڈالا تو میں رو پڑا۔ میں نے کہا بغداد کے بادشاہ میرے محبوب کے علم کے وارث میں بھیک مانگنے نہیں آیا، میں تو رسول اللہ درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سننے آیا ہوں۔ آپ نے مجھے خیرات نہیں دینی، بس مجھے ایک حدیث پڑھا دیا کرے۔ امام صاحب نے میرا چہرہ دیکھا تو خوشی سے کھیل اٹھے، فرمانے لگے تو کیسے آئے گا؟ میں نے کہا حضور میں بیکاری بن کر خیرات مانگنے آؤں گا۔
شاہ بقی افلام داری نون رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں پورا سال بیکاری بن کے جاتا تھا۔ امام احمد بن محمود بلام رحمت اللہ علیہ مجھے فرماتے کہ میں بھی سوچتا تھا کہ کہیں میرے علم کو زند ہی نہ لگ جائے۔ دیکھو اللہ نے فضل کیا ہے اور مجھے ایک طالب علم عطا فرما دیا ہے۔ میں پورا سال جب ان کے دروازے پہ جاتا تو ایک ایک گھیلا بھی ڈال دیتے اور مصطفی درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث بھی سنا دیتا۔ ہمارے پڑھنے کا انداز یہ تھا کہ استاد پہلے امامہ باندھتے تھے، جب آپ پہنتے اور اس قید اور نظر بندی کی عالم میں جب وہ نبی پہ افقاف درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سناتے تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر جاتی، وہ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے حدیث سناتے اور میں بھی اسی درد سے وہ بات وصول کرتا۔ سال گزر گیا، حکمران بڑھ گیا، نیا بادشاہ آیا۔ اس نے خود امام احمد بن محمود بلام رحمت اللہ علیہ کو بڑا مدرسہ بنا کے دیا۔ اس نے بڑے جامع مسجد میں امام صاحب کے خطبہ جمعہ کا بندوبست کیا۔ ہزاروں طالب علم کئی ملکوں سے امام صاحب کے دروازے پر آ کے بیٹھنے لگے۔ جب میں بھی پہنچا تو امام صاحب فرمانے لگے تو ذرا آگے آجا۔ میں آگے آیا تو فرمانے لگے تمہیں بھی دیتا ہوں، تمہیں بھی پڑھاؤں گا، مرتے دم تک پڑھاؤں گا۔ پر جو میرے اندر فیض کی خیرات تھی نا وہ ساری اس نے حاصل کر لی۔ اسلامی واقعہ